क्या आपने कभी महसूस किया कि कोई ताकत आपके अंदर ही छुपी हुई है जो आपको उन्हीं कामों की तरफ ले जाती है जिन पर आप बाद में शर्मिंदा होते हैं? क्या ये शैतान है या कुछ और? नहीं, ये आपका नफ्स है, आपका अंदरूनी दुश्मन जो आपकी सोचों में छुपा होता है, आपकी नीयतों में और आपकी कमजोरियों में। आज की वीडियो आपकी आंखें खोल सकती है, मगर शर्त यह है कि आप इसे आखिर तक सुने, समझें और खुद पर लागू करें, क्योंकि ये जंग सिर्फ एक वीडियो की नहीं, ये जंग है आपकी अपनी जात के खिलाफ। ये वीडियो सिर्फ मालूमात नहीं देगी, ये आपको अपने नफ्स की पहचान देगी। ये आपको बताएगी कि नफ्स सिर्फ शहवत या गुस्से का नाम नहीं, बल्कि ये एक पोशीदा दरिंदा है जो आपकी सोच, इरादे, नीयत और जिंदगी को चुपके चुपके खा रहा है। हम बात करेंगे नफ्स की 3 शक्लों की, जिनमें हर इंसान कभी ना कभी उलझता है। इसे काबू करने के तरीके जिन्हें फकीरों, दरवेशों और अहले बातिन ने सदियों पहले आजमाया, और आखिर में आपको दी जाएगी वो राह जिस पर चलकर आप अपनी रूह को आजाद कर सकते हैं, अपने नफ्स को अपना खादम बना सकते हैं, हाकिम नहीं। अगर आप रूहानियत, फकर और बातनी हकीकतों में दिलचस्पी रखते हैं तो आप सही जगह पर आए हैं। दास्तान उर्दू इस दौर में वो बातें करता है जिन पर लोग या तो खामोश हैं या ला इल्म। तो अगर आप इस सफर का हिस्सा बनना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और इस वीडियो को किसी ऐसे शख्स के साथ जरूर शेयर करें जो अपने नफ्स से लड़ रहा है मगर अकेला है। आइए अब चलते हैं वीडियो की तरफ, जहां हम जानेंगे अंदर के दुश्मन को कैसे मात दी जाए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। वो दुश्मन जो सामने नजर आए उसे शिकस्त देना आसान होता है, लेकिन जो दुश्मन आपके अंदर छुपा हो, जो आपकी जुबान में बात करे, आपकी आंखों से देखे और आप ही के दिल की धड़कन बनकर आपको गुमराह करे, उसे पहचानना सबसे मुश्किल होता है। यही दुश्मन है नफ्स। ये वही नफ्स है जिसे कुरान करीम में नफ्से अम्मारा कहा गया, यानी ऐसा नफ्स जो बुराई का हुक्म देता है, ऐसा नफ्स जो ना सिर्फ गुनाह पर उकसाता है बल्कि उसे मुज़य्यन भी करता है। नफ्स ज़ाहिर तो एक लफ्ज है, मगर हकीकत में ये एक बातनी कुव्वत है। ये हमारी अना, ख्वाहिशात, गुस्सा, शहवत, लालच, हसद, तकब्बुर और गफलत का मजमुआ है। ये वो सदा है जो हमें कहती है अभी मजा ले लो, अंजाम की परवाह मत करो। ये वो अंदरूनी दरिंदा है जो हमारी फितरत को दबाकर हमें महज एक ख्वाहिश परस्त इंसान बना देता है। जरा सोचिए, जब आप जानते हो कि कोई बात गलत है, नुकसानदेह है, फिर भी आप उसे करते हैं, तो वो कौन है जो आपको मजबूर करता है? जब आप तौबा करते हैं तो फिर वही गलती दोहराते हैं, तो वो कौन है जो आपको वापस खींच लाता है? ये कोई शैतान नहीं, ये आपका अपना नफ्स है जो आपकी कमजोरियों को हथियार बनाता है। नफ्स की फितरत जंगी है, ये आराम से नहीं रहता, ये हमेशा खींचता है, कभी ख्वाहिश की तरफ, कभी गुस्से की तरफ, कभी हसद की आग में और कभी अपनी बड़ाई दिखाने की तरफ। ये अपनी जात को हर हाल में बरतर और दूसरों को कमतर दिखाना चाहता है, और अगर इसकी तरबियत ना की जाए तो ये इंसान को हैवान से भी बदतर बना देता है। तो क्या नफ्स से निजात मुमकिन है? जी हां, मगर सिर्फ उस वक्त जब आप इसकी पहचान कर लें, जब आप जान लें कि कौन सी बात आपके दिल की है और कौन सी बात आपके नफ्स की है। ये फर्क जानना असल रूहानी बेदारी है। सबसे पहला कदम है खामोशी, अपने अंदर की आवाज को सुनना। जब कोई ख्वाहिश उठे तो फौरन अमल ना करें, रुकें, गौर करें, ये ख्वाहिश दिल की है या नफ्स की। अक्सर जो आवाज सबसे बुलंद हो वही नफ्स की होती है, और जो आहिस्ता मगर पुरसकून हो वो दिल की होती है। दोस्तों, नफ्स एक हकीकत है और बहुत ताकतवर हकीकत, लेकिन अगर आपने उसकी चालाकियों को पहचान लिया तो समझ लीजिए आपने खुद पर पहला गलबा पा लिया। नफ्स एक ही होता है, मगर इसकी शक्लें बदलती रहती हैं। जैसे जहर कभी शक्कर में लिपटा होता है और कभी खुद को दवा कहकर पिलाता है। इंसान की रूहानी तरक्की का इन्हसार इसी बात पर है कि वो नफ्स के इन 3 चेहरों को पहचान ले, क्योंकि हर चेहरा एक अलग बातनी मुकाम और एक अलग जंग रखता है। पहले नंबर पर है नफ्से अम्मारा। ये नफ्स का पहला और सबसे खतरनाक दर्जा है। ये वो अंदरूनी आवाज है जो कहती है लो, मजा लो, बाद में देखा जाएगा। ये हर गुनाह को मुज़य्यन करता है, उसे खूबसूरत बनाता है, हर ख्वाहिश को जायज बनाता है। यही वो नफ्स है जिसके बारे में कुरान करीम की सूरह यूसुफ में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, बेशक नफ्स इंसान को बुराई का हुक्म
دیتا ہے۔ یہ وہ حالت ہے جب انسان نیکی کو بوجھ اور گناہ کو آسان محسوس کرتا ہے۔ جھوٹ بولنا معمولی لگتا ہے، نظر کی بے راہ روی خوشنما لگتی ہے، غیبت، حسد، فخر سب انسانی فطرت کہہ کر جواز پا جاتے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان اپنا غلام ہوتا ہے، خواہشات کا بندہ۔ دوسرے نمبر پر ہے نفس لوامہ، خود کو ملامت کرنے والا۔ یہ وہ مرحلہ ہے جب انسان جاگنے لگتا ہے، گناہ کے بعد شرمندگی ہوتی ہے، دل چپکے سے کہتا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، میں غلطی پر تھا۔ یہی وہ لمحہ ہے جب دل میں توبہ کی چنگاری سلگتی ہے۔ یہی وہ درجہ ہے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں قسم کھائی، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی، اور قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس کی۔ یہ نفس روح کی طرف پلٹنے کا اشارہ دیتا ہے۔ یہاں جنگ شروع ہو چکی ہوتی ہے، نفس اور ضمیر آمنے سامنے ہوتے ہیں، لیکن اگر انسان مستقل محاسبہ کرتا رہے تو یہ نفس اگلے درجے میں ترقی کر جاتا ہے۔ تیسرے نمبر پر ہے نفس مطمئنہ، اطمینان پانے والا نفس۔ یہ وہ درجہ ہے جہاں نفس اللہ کی رضا میں راضی ہو جاتا ہے، خواہشات مر جاتی ہیں، دل میں ایک سکون اتر آتا ہے، ایسا سکون جو دنیا کی کسی دولت سے نہیں ملتا۔ یہ وہ روحانی مقام ہے جہاں انسان غصے کے بدلے معاف کر دیتا ہے، لالچ کے بدلے قناعت چنتا ہے اور نفس کے مقابلے میں رضا کو گلے لگا لیتا ہے۔ یہی وہ نفس ہے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، اے نفس مطمئنہ لوٹ آ اپنے رب کی طرف، تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی۔ یہ وہ نفس ہے جو انسان کو ولی بناتا ہے، فقیر بناتا ہے، عاشق حقیقی بناتا ہے۔ یہاں نفس درندہ نہیں رہتا بلکہ خادم بن جاتا ہے۔ پیارے دوستو، ان تین درجوں کو یوں سمجھیے جیسے نفس امارہ اندھیری رات ہے، نفس لوامہ وہ وقت جب افق پر روشنی کی ہلکی لکیریں نمودار ہوتی ہیں، اور نفس مطمئنہ مکمل سورج کا طلوع ہونا ہے۔ لیکن یہ راستہ صرف کتابوں میں پڑھنے سے طے نہیں ہوتا، یہ ایک عملی جنگ ہے جس میں آپ کو اپنی ہر خواہش کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ نفس کو جان لینا کافی نہیں، اسے قابو میں لانا اصل فن ہے۔ یہ وہ درندہ ہے جو ہر لمحے جاگتا ہے، ہر عمل میں گھسا ہوتا ہے اور ہر نیت کو آلودہ کرنے پر تلا ہوتا ہے۔ یہ وہ دشمن ہے جو جہاد اکبر ہے، یعنی سب سے بڑی جنگ جو انسان خود اپنے ساتھ لڑتا ہے۔ لیکن اس جنگ میں اکلوتا ہتھیار نہ تلوار ہے، نہ زبان، نہ علم، بلکہ وہ حکمتیں ہیں جو صدیوں سے فقیر، درویش، اولیاء اور سالکین آزماتے آئے ہیں۔ پہلا اصول ہے مشاہدہ کرنا۔ جب کوئی خواہش ابھرے تو فوراً اس پر عمل نہ کریں، چند لمحے ٹھہریں، اسے دیکھیں، خاموشی سے خود سے پوچھیں، یہ جو میں چاہ رہا ہوں یہ میری روح کی پکار ہے یا نفس کی فریب کاری؟ نفس اسی وقت طاقتور ہوتا ہے جب آپ بے خیالی میں اس کے تابع ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، جو خواہش جتنی تیز ہو وہ اتنی ہی مشکوک ہوتی ہے۔ ہر بار جب آپ اپنی نفسانی خواہش کو روکتے ہیں، آپ اس درندے کو بھوک میں مبتلا کرتے ہیں، اور بھوکا درندہ کمزور ہوتا ہے۔ فقیر کہتے ہیں، نفس کی بھوک کو نہ پال ورنہ یہ تجھے کھا جائے گا۔ روزے، قناعت، کم کھانا، کم سونا، کم باتیں کرنا، یہ سب وہ باطنی ہتھیار ہیں جو نفس کی آگ پر پانی ڈال دیتے ہیں۔ نفس کے خلاف جنگ ایک دن کی نہیں، یہ ہر دن، ہر لمحہ، ہر خیال کی جنگ ہے۔ لہٰذا سب سے اہم ہتھیار ہے تسلسل، روزمرہ کا محاسبہ، ذکر الہی، مراقبہ، فجر سے پہلے اٹھنا، دل کی نیت کو بار بار صاف کرنا۔ یہ سب عمل ایک باطنی ڈھال بناتے ہیں جو نفس کے تیروں کو روک سکتی ہے۔ تنہائی میں اللہ کا ذکر، یہ وہ عمل ہے جو نفس کے خمار کو توڑتا ہے۔ جب انسان لوگوں سے ہٹ کر، دنیا کی آوازوں سے ہٹ کر، رات کے سناٹے میں اپنے رب سے سرگوشی کرتا ہے تو نفس کی آواز دب جاتی ہے اور روح کی آواز بلند ہو جاتی ہے۔ فقیر اس عمل کو کہتے ہیں، اپنے نفس کو رات کی خاموشی میں جگاؤ تاکہ وہ دن میں خاموش رہے۔ انسان تنہا اس جنگ میں اکثر ہار جاتا ہے، اس لیے نیک صحبت، مرشد کی رہنمائی اور خاموش درویشوں کی قربت، یہ وہ ذریعہ ہے جو ہمیں اپنے نفس کا اصل چہرہ دکھاتے ہیں۔ مرشد کی نگاہ، فقیر کی خاموشی اور اہل حق کی صحبت، یہ نفس کے زہر کا تریاک ہیں۔ یہاں ایک غلط فہمی کو بھی دور کر لیجئے، نفس کو مارنا مقصد نہیں، نفس کو ختم کرنا ممکن نہیں، اسے قابو کرنا، مطیع بنانا اور آخر کار اسے رضائے الہی کے تابع کر دینا اصل مقصد ہے۔ جیسے گھوڑے کو سکھایا جاتا ہے تاکہ وہ سواری کا ذریعہ بنے، ویسے ہی نفس کو قابو میں لا کر روح کو بلند کیا جاتا ہے۔ نفس کو قابو میں لانا ایک روحانی فن ہے جس میں خاموشی، محاسبہ، ذکر، فقر اور صحبت صادقین ہی اصل استاد ہیں۔ لیکن یہ جنگ جیتنے کے بعد انسان
انسان صرف فاتح نہیں رہتا بلکہ خود اپنے آپ سے آزاد ہو جاتا ہے۔ میرے محترم ناظرین، نفس پر غلبہ پا لینا انتہا نہیں، یہ تو آغاز ہے اس سفر کا جو انسان کو حیوانیت سے نکال کر روحانیت کی وادیوں میں لے جاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان صرف نفس کا قیدی نہیں رہتا بلکہ وہ خود اپنی روح کا محافظ اور دل کا باغبان بننے لگتا ہے۔ یہی وہ وقت ہے جب سوال اٹھتا ہے، اب میں کیا کروں؟ کیسے اپنے نفس کو اعلیٰ بناؤں؟ کیسے اس درندے کو خادم بنا کر دل کی سرزمین کو گلزار بناؤں؟ آئیے اب ہم جانتے ہیں اعلیٰ نفس کی پرورش کے وہ عملی، مجرب اور روشن راستے جن پر چل کر انسان صرف خود کو نہیں بدلتا بلکہ کائنات میں خیر کا چراغ بن جاتا ہے۔ نفس کی سب سے بڑی خوراک ہے شکوہ اور لالچ، اور اس کا زہر نکالنے کی دوا ہے شکر اور قناعت۔ جب انسان لمحہ حال میں جینا سیکھ لیتا ہے، جو کچھ میسر ہے اس پر راضی ہو جاتا ہے اور جو نہیں ملا اس پر رب کا فیصلہ مان لیتا ہے، تو نفس کی زبان خود بخود بند ہو جاتی ہے۔ فقیروں کا راز یہی ہے، جس نے شکر سیکھا اس نے نفس کو بے زبان کر دیا۔ نفس چاہتا ہے ابھی سب کچھ فوراً بغیر محنت کے، مگر روح